بسم الله الرحمن الرحيم. جامعۃ الرشید، شعبہ جات اور دیگر ادارے، تعارفی دستاویزی پروگرام، جامعۃ الرشید فیکلٹیز اینڈ ادر انسٹیٹیوشنز. الحمدللہ جامعۃ الرشید نام ہے ایک سوچ کا، ایک تحریک کا، ایک جذبے عزم اور ارادے کا. اسلام دین کامل ہے، ہر دور میں ہر ایک کے لیے قابل عمل ہے. معاشرے کے ہر طبقے، ہر فرد میں اسلامی تعلیمات کا اثر و نفوذ ممکن ہو جائے اور ہر شخص ان تعلیمات کے فیوض و برکات سے مستفید ہو. جامعۃ الرشید کے علماء کرام کی نگرانی میں چلنے والے مختلف شعبہ جات اور دیگر ادارے انہی کوششوں کے مظاہر ہیں. پیش خدمت ہے شعبوں اور اداروں کا مختصر تعارف. تحفیظ القرآن، حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ پانچویں جماعت تک عصری تعلیم بھی، قرآن بائی ہارٹ لرننگ پروگرام الانگ وتھ پرائمری اسکول ایجوکیشن، درس نظامی، علوم شریعہ پر مشتمل 8 سالہ عالم کورس، 8 ایئرز شریعہ اسکالر کورس، مہد الرشید العربی، درس نظامی عربی میڈیم عالم کورس، 8 ایئرز شریعہ اسکالر کورس عربک میڈیم، کلیت الدعوہ، درس نظامی اور کلیت الشریعہ کے فارغ التحصیل علماء کرام کی دعوتی و تدریسی تربیت کے لیے 1-1 سالہ 2 مختلف کورسز، دارالافتاء جامعۃ الرشید، ٹیکنالوجی پر مبنی جدید سہولتوں سے آراستہ، المفتی آن لائن، عوام الناس کے پوچھے گئے مسائل کے جوابات کے لیے ہمہ وقت 24/7 آن لائن، فتاوی بذریعہ SMS سسٹم اور کال سینٹر کی سہولت. کلیت الشریعہ، علوم شریعہ کا 4 سالہ پوسٹ گریجویشن کورس برائے یونیورسٹی گریجویٹس اور پوسٹ گریجویٹس. انٹر پاس طلبہ کے لیے جامعۃ الرشید کا ایک منفرد 8 سالہ اقامتی کورس، درس نظامی یعنی عالم کورس، میں BCom MBA کراچی یونیورسٹی، تخصص فی فقہ المعاملات المالیہ، اسلامی مالیاتی نظام، تجارت، بینکنگ، تکافل اور تجارتی قوانین پر مشتمل علماء کرام کے لیے 3 سالہ کورس، ساتھ ساتھ کراچی یونیورسٹی سے MBA بھی، تخصص فی القراءات، تجوید، قراءات اشرا اور اسلامک اسکول و مدارس سے حفظ کا نظم و نسق چلانے کی تربیت کے لیے 1 سالہ جامع کورس، تخصص فی الفقہ والحدیث 2 سال اور تخصص فی الافتاء 1 سال. فارغ التحصیل علماء کرام کے لیے فقہ، فتویٰ اور فن حدیث کی استعداد پیدا کرنے کے منفرد کورس، تخصص فی اللغہ العربیہ، فضلاء کرام کو عربی زبان و بیان میں مہارت حاصل کرنے کے لیے 1 سالہ کل وقتی کورس، انگلش لینگویج کورس، درس نظامی کے فضلاء کے لیے انگریزی زبان و بیان پر بھرپور دسترس کے حصول کا بہترین ذریعہ 1 سالہ کل وقتی انگلش لینگویج کورس، کمپیوٹر لیب کی سہولت کے ساتھ. کلیت الفنون صحافت کورس، درس نظامی کے فضلاء کے لیے صحافت اور ابلاغ عامہ کا 1 سالہ کل وقتی کورس، حفاظ عربک اور انگلش لینگویج کورس، حفاظ طلبہ کے لیے عربی اور انگریزی زبان سکھانے اور حفظ حدیث کے 1-1 سالہ منفرد کورسز، فلکیات و رویت ہلال، فن فلکیات اور رویت ہلال کی تدریس اور اس میں ماہرانہ تحقیق، جامعۃ الرشید کا امتیاز، تدریب المعلمین، اصول تدریس اور دعوت و ارشاد کی تربیت پر مشتمل 1 سالہ کل وقتی کورس، جامعہ ام حبیبہ للبنات، جامعہ حفصہ للبنات اور البیرونی گرلز سیکنڈری اسکول، طالبات کے لیے دورہ حدیث تک، دینی اور میٹرک تک عصری تعلیم کے ادارے، البیرونی ماڈل سیکنڈری اسکول اور انٹرمیڈیٹ کالج، سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری اسکول ایجوکیشن کے لیے حکومت سندھ سے منظور شدہ، کراچی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز BA BBA MBA MA اکنامکس کراچی یونیورسٹی سے الحاق شدہ، جامعہ لاہور، جامعۃ الرشید کراچی کی طرز پر لاہور میں 16.5 ایکڑ اراضی پر شروع کیا جانے والا تعلیمی پروجیکٹ، شاہ ولی اللہ ایجوکیشنل پروجیکٹ گجرانوالہ، اوٹاوا گجرانوالہ جی ٹی روڈ پر 30.5 ایکڑ رقبے پر مشتمل دینی و عصری تعلیم کا حامل مستقبل کا ایک وسیع تعلیمی پروجیکٹ، ابتدائی تعلیمی سلسلہ جاری، مدرسہ عربیہ اسلامیہ بٹل مانسہرہ KPK، جامعۃ الرشید کے زیر نگرانی قائم دینی تعلیمی ادارہ جہاں حفظ، ناظرہ اور درس نظامی کی تعلیم دی جاتی ہے، ماوا، یتیم اور بے سہارا بچوں کے لیے کفالتی تعلیمی و تربیتی آغوش،
A Muslim welfare home for orphan and abandoned children. The caring, loving and parenting lab for orphan. Suffa Academy Gulshan Memar. Mawa Homes ke zair intizam Suffa Xavier School System ke ishtirak se qayam kiya gaya taleemi aur tarbiyati idara. Bachchon ka club zair takmeel. شرعی اخلاق و اقدار پر مبنی بچوں اور نوجوانوں کی تعلیمی تربیتی فلاحی اور تفریحی سرگرمیوں کے لیے ادارہ شاد باد پاکستان سوسائٹی مجوزہ افرادی وسائل میں سرمایہ کاری ٹیلنٹ کی تلاش اور افزائش کے لیے انفرادی قصب کمال میں سرمایہ کاری کا ادارہ حلال فاؤنڈیشن شرعی اصولوں کے مطابق حلال آگہی تحقیق اور تصدیقات کا ادارہ ایس ای سی پی سے لائسنس یافتہ دارالفتا برائے مالیاتی و تجارتی امور مالیاتی و تجارتی مسائل معلوم کرنے کے لیے ایک مستند ادارہ پبلک سروسز سینٹر 4647 حیدر علی روڈ روہیل کھنڈ سوسائٹی بہادر آباد کراچی سینٹر برائے پالیسی ریسرچ اینڈ ڈائیلاگ اسلام آباد قابل عمل حل کے لیے ایک تھنک ٹینک جامعۃ الرشید کے علماء کرام کا ایک اہم قدم سی پی آر ڈی سینٹر فار پالیسی ریسرچ اینڈ ڈائیلاگ An initiative of Sharia Scholars, Jamiatul Rashid, Suffa Xavier School System, Cambridge University se ilhaq shuda, Wizarat-e-Taleem Sindh se manzoor shuda, offering O-level matriculation courses from 5 branches in Karachi. Weekly Sharia and Business ne apni ishaat ka pehla saal mukammal kar liya hai. اپنی نوعیت کا اکلوتا جریدہ ملک بھر میں مقبول ہو رہا ہے روزنامہ اسلام کراچی ملتان لاہور اسلام آباد پشاور کوئٹہ اور مظفر آباد صاف ستھرے کردار اور دیانت دارانہ صحافت کا حامل قومی اخبار بچوں کا اسلام بچوں کا مقبول ترین ہفت روزہ خواتین کا اسلام خواتین کی اصلاح و تربیت کے لیے منفرد ہفت روزہ ہفت روزہ دی ٹروتھ انٹرنیشنل گزشتہ 10 سالوں سے بچوں اور نوجوانوں کے لیے انگریزی زبان میں شائع ہونے والا منفرد ہفت روزہ A value based publication for children and teenagers Public Services Center 4647 Haider Ali Road Rohil Khand Society Karachi mein شرعی رہنمائی اور خدمات پیش کرنے والے ادارے ایس سی ایس حلال فاؤنڈیشن مجلس علمی سوسائٹی رابطہ دفتر ہفت روزہ شریعہ اینڈ بزنس علاوہ ازیں شریعہ اینڈ بزنس کا مارکیٹنگ اینڈ ایڈورٹیزمنٹ شعبہ بھی فعال ہے جبکہ بچوں کا کلب اور کراچی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز کمز کے ایوننگ پروگرام کی تیاریاں جاری ہیں کیمپس 2 ایک خواب کی تعبیر ہے جو ہمارے قومی مسائل کے حل کی جانب ایک عملی قدم کی علامت بن کر ابھرے گا اس کمپلیکس کی تعمیر سے دینی اور دنیاوی تعلیم کے امتزاج کا ماحصل سامنے آئے گا کیمپس 2 طلبہ کی رہائش اور تعلیم و تربیت کا ایسا مرکز ہوگا جس میں تخصصات و معہد الرشید العربی کے تقریباً 1500 طلبہ کلیت الشریعہ کے 1000 طلبہ البیرونی اسکول و کالج کے 2500 طلبہ اور کراچی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز کمز کے 1000 طلبہ کی رہائشی تعلیمی اور تدریسی ضروریات پوری ہوں انشاءاللہ ہر سال تقریباً 750 گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ علماء کرام فارغ التحصیل ہوں گے 500 MBA تیار ہوں گے البیرونی اسکول اور کالج کے تقریباً 750 طلبہ فارغ التحصیل ہوں گے کلیت الشریعہ کے 200 فضلاء تیار ہوں گے 209 مسلموں کی تعلیم و تربیت کا اہتمام ہوگا اس طرح کم و بیش 6000 طلبہ کی رہائش تعلیم اور تربیت کا ایک ایسا مرکز میسر آئے گا جو معاشرے میں نہ صرف خیریں پھیلنے کا سبب ہوگا بلکہ ایک قابل تقلید مثال بن کر دیے سے دیا روشن کرنے کے مصداق بھی ہوگا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہماری اور آپ کی ان تمناؤں اور کاوشوں کو وجود بخشے اور قبول فرما لے آمین